مولانا یا حسین زندہ باد، یا حسین زندہ باد، یا حسین۔ امام بارگاہ حسینیہ مغل پورہ واشنگ لائنز میں یوم عاشور کی مناسبت سے شبیہ ذوالجناح کا جلوس برآمد ہوا، جس میں عزاداروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ جلوس کی سیکورٹی پر پولیس کی بھاری نفری تعینات تھی اور شرکاء کو واک تھرو گیٹس اور جامع تلاشی کے بعد جلوس میں داخل ہونے دیا گیا۔ جلوس کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے علامہ مولانا امجد علی آبدی نے کربلا کے میدان میں یزیدی لشکر کی طرف سے ڈھائے جانے والے ظلم و ستم کی داستان سناتے ہوئے اہل بیت کے مصائب بیان کیے۔ حضرت سیدنا امام علی مقام کی عظیم قربانی کو یاد کیا۔ اس دوران مجلس میں موجود حاضرین نواسہ رسول کی یاد میں زاروں قطار آنسو بہاتے رہے۔ مولانا یا حسین زندہ باد، یا حسین زندہ باد، یا حسین۔ شبیہ ذوالجناح اور دیگر زیارات جیسے ہی امام بارگاہ سے باہر آئیں تو عزاداران نے نوحوں کی گونج میں ماتمداری کی اور یا حسین کی صدائیں بلند کیں۔ مولانا یا حسین زندہ باد، یا حسین زندہ باد، یا حسین۔ لبیک یا حسین اور حسین زندہ باد کی صدائیں لگاتے ہوئے خواتین اور مرد شرکاء کی جانب سے جلتے ہوئے کوئلوں پر ماتم کر کے امام علی مقام کی عظیم قربانی کا غم تازہ کیا گیا۔ خاندان حسین پر ہونے والا ظلم ایسا تھا کہ آنسوؤں کا سلسلہ نہ رکنے والا تھا۔ جلوس کے اختتام پر جب اذان علی اکبر دی گئی تو ہر طرف خاموشی چھا گئی۔ آوازیں تھیں تو صرف حسین کی یاد میں رونے والوں کی۔ اشہد ان امیر المؤمنین۔ یزید کا نام مٹ گیا اور قیامت تک باقی رہے گا نام حسین۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے۔ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ کیمرہ مین عمر سلیم کے ساتھ ناصر علی، City 42۔